मसीह यीशु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। क्रिसमस का सीज़न शुरू हो चुका है। आज यकम दिसंबर है और हम सब मिलकर इन 25 दिनों को क्रिसमस के जो खुदावंद ने हमें अता किए हैं, मिलकर मनाएंगे। मैं कोशिश करूंगा कि रोज़ाना आपकी खिदमत में एक पैगाम पेश किया जाए ताकि आप उससे बेहतर तौर पर खुदावंद के कलाम को सीखें और अपने लोगों को सिखा सकें। मैं उम्मीद करता हूं कि ये क्रिसमस मेरे लिए, आपके लिए और हम सब के लिए कलाम मुकद्दस की हज़ारों बरकत लेकर आएगा और हम सब इस बरकत से बाबरकत होंगे और खुदावंद के नाम को जलाल देंगे। आमीन। मसीह यीशु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। आए हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे यूहन्ना का इंजीली बयान, उसका पहला बाब और उसकी पहली आयत। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। खुदावंद की बरकत उसके कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर हो। इंसान का बच्चा इस दुनिया के तमाम जानदारों में सबसे ज्यादा नाजुक होता है। अगर उसकी देखभाल करने वाला कोई ना हो तो वो जिंदा नहीं रह सकता। इसलिए लाजिम होता है कि इंसान का जो बच्चा है उसकी कोई ना कोई देखभाल करे। इंसान के बच्चे की देखभाल करना अक्सर माँ की या करीबी रिश्तेदारों की जिम्मेदारी होती है और वही जिम्मेदारी निभा रही थी मुकस्सा मरियम। उसने अपने बेटे को, जो कि चरनी में पैदा हुआ था, मैंने पहले भी कई मरतबा आपकी खिदमत में ये अर्ज की है कि चरनी एक ऐसी जगह थी जो बीमारियों से भरी पड़ी थी, क्योंकि इंसान का ही नहीं बल्कि जानदारों का जो लुआब है या जिसे हम आम जुबान में थूक कहते हैं, उसके बीच में इंसान के जिस्म की और जानदारों के जिस्म की तमाम बीमारियां आ सकती हैं। और जब सारे जानवर चरनी में आकर चारा खाते होंगे तो वहां पर उनकी बीमारियों के तमाम अज्जा मौजूद होंगे, लेकिन माँ माँ होती है। उसने बड़े प्यार से अपने बच्चे को कपड़े में लपेटा और चरनी में रखा, क्योंकि वो उसकी हिफाजत कर रही थी उसी सोच के तहत जो एक आम माँ की होती है कि अगर मैंने अपने बच्चे की देखभाल ना की तो ये नहीं बचेगा। लेकिन उसे इसके एक दूसरे पहलू को कभी फरामोश नहीं करना चाहिए था। मुकस्सा मरियम को नवीद दी थी फरिश्ते ने कि खुदावन का रूह तुझ पर नाजिल होगा और खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया करेगी। इस सबब से वो मौलूद मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। यानी कि मसीह खुदावन की जो पैदाइश हुई है वो खुदावन की मर्जी के मुताबिक हुई है। और जब यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब में हम पढ़ते हैं, इब्तिदा में कलाम था, तो ये उस तरफ इशारा करती है आयत जो दरअसल अजल से मसीह खुदावन के वजूद की बात है। कि मसीह खुदावन का वजूद जो हम चरनी में देखते हैं, जो क्रिसमस के मौके के ऊपर आप अपने घरों में क्रिसमस कार्ड्स पे देखेंगे, चरनियों पे देखेंगे, जो फिल्में रिलीज हो रही हैं उन फिल्मों में देखेंगे, टैबलोस में देखेंगे, एक छोटा सा बच्चा है जो बेयार मददगार एक चरनी में पड़ा हुआ है और उसकी माँ और उसका जो इस दुनिया में एक तरीके से मददगार हैं या उसकी माँ का जो मंगेतर है यूसुफ, वो उसके साथ खड़ा है। वो बच्चा जिसका आगाज यहाँ पर हुआ, लेकिन उसका वजूद अजल से है। जब हम यहाँ पढ़ते हैं इब्तिदा में कलाम था, तो इससे हमें पता चलता है कि कलाम जो है वो अजल से है और कलाम की जो अज़लियत है वो हमारे सामने रखी जाती है। और यहाँ पर लिखा है कलाम खुदा के साथ था। यहाँ इस हकीकत को याद रखें कि जो खुदा के साथ होगा वो खुदा से कमतर हो नहीं सकता। जब हम पैदाइश उसका पहला बाब पढ़ते हैं, उसकी पहली आयत में लिखा है कि खुदा ने जमीन और आसमान को पैदा किया। जमीन वैरान थी, गहराव पर अंधेरा था और खुदावन की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। जब हम इस आयत को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि खुदा है जिसने जमीन और आसमान को पैदा किया, और दूसरी आयत में पता चलता है कि उसका रूह है जो पानी की सतह पर जुम्बश कर रहा है। और जब तीसरी आयत शुरू होती है तो तीसरी आयत में लिखा है खुदा ने कहा रोशनी हो जा और रोशनी हो गई। ये जो रोशनी करने वाला था, जो कलाम खुदा के मुंह से निकला था, उसने चीजों को ऐसे पैदा किया कि चीजें एकदम से जैसे वजूद पा जाती हैं, वो उसके सामने हाजिर हो गईं। जैसे एक लम्हे में चीजें खुद ब खुद बन के तैयार हो गईं। ये उसी कलाम की कुदरत है जिसकी तरफ यहाँ पर इशारा किया जा रहा है।
آج لوگ آپ کو یہ سکھانا چاہتے ہیں، یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہر ایک جو پیدا ہوا خدا کے کلام سے، اسے آپ کلام خدا کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ بڑی ہی کمزور دلیل اور بڑی ہی کمزور بات ہے جو آپ کو سکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ ہم کلام اسی کو کہتے ہیں جو ازل سے خدا کے ساتھ ہے۔ اور یہاں پر جو یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی آیت ہم نے پڑھی، اس میں یہی ہے، ابتدا میں کلام تھا، یعنی کہ وہ ازل سے خدا کے ساتھ تھا۔ اور دوسری چیز، اور کلام خدا کے ساتھ تھا۔ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا۔ یہ بات ہو رہی ہے دراصل اس حقیقت کی کہ جو بچہ ہے وہ اس وقت بڑی نازک حیثیت میں ہمارے اور آپ کے سامنے ہے، لیکن وہ نازک ہے نہیں۔ اس کا جو الہی وجود ہے یا جو اس کی الہی ذات ہے، وہ اس کی شخصیت کا حصہ ہے، کیونکہ مسیح خداوند میں دو ذات ہمیں ملتی ہیں، اس کی انسانی ذات اور اس کی الہی ذات۔ وہ انسانی طور پر بھی ایک شخص ہے اور اس میں الہی ذات ہونے کی وجہ سے وہ ایک شخص ہے جس میں دو ذاتیں ہیں، یا ایک شخصیت ہے جس میں انسانی ذات اور الہی ذات دونوں موجود ہیں۔ اب جب ہم اس کی انسانی ذات کو دیکھتے ہیں تو کرسمس کے موقع کے اوپر ہم لوگ اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ بچہ ہے جو کپڑے میں لپیٹ کر چرنی میں رکھا ہے مقدسہ مریم نے، لیکن اگر آپ اس کے دوسرے پہلو کو دیکھیں گے تو وہ بچہ جو ہے، جب وہ اس دنیا میں آنے والا تھا تو پوری دنیا جو ہے وہ اس کی آمد کی تیاری کر رہی تھی۔ کبھی فرشتہ جو ہے وہ زکریا کے پاس جاتا ہے، کبھی یوسف کے پاس جاتا ہے، کبھی مریم کے پاس جاتا ہے، کبھی چرواہوں کے پاس جاتا ہے، اور فرشتے اتنی تعداد میں ماضی میں کبھی ہمیں اس دنیا میں آتے جاتے دکھائی نہیں دیے جتنے اس موقع پر آتے جاتے دکھائی دیے ہیں۔ لیکن یہ ہو کیوں رہا ہے؟ یہ سوچنا اور جاننا بہت ضروری ہے۔ یہ کون ہے جس کی آمد کی تیاری ہو رہی ہے؟ یہ کون ہے جس کی آمد اتنی اہم ہے کہ اس کی آمد کے بغیر لگ رہا ہے جیسے تاریخ جو ہے ادھوری ہے؟ ہم یہ جانتے ہیں کہ تاریخ کے تین ادوار ہیں۔ ایک وہ دور جو ہم جانتے ہی نہیں، یعنی کہ زمانہ قبل از تاریخ، دوسرا وہ جسے ہم کہتے ہیں قبل از مسیح، اور تیسرا وہ جسے ہم کہتے ہیں اے ڈی، یعنی کہ اینا ڈومنی۔ تو یہاں تاریخ کو تین حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ وہ دور جس کے بارے میں ہمیں علم نہیں ہے کہ وہ زمانہ تاریخ شروع ہونے سے پہلے کا ہے، جس کی تاریخ جو ہے وہ کسی بھی جگہ محفوظ نہیں کی گئی۔ دوسرا دور وہ ہے جو مسیح سے پہلے کی تاریخ ہے، اور تیسرا دور مسیح کے بعد کی تاریخ، یعنی کہ مسیح کا اس دنیا میں جو آنا تھا وہ تاریخ کا اتنا اہم ترین واقعہ تھا کہ اس نے تاریخ پر اپنی مہر چھوڑی، اور تاریخ اسے آج بھی فراموش نہیں کر پا رہی۔ آج بھی ہم اپنے کسی بھی ڈاکومنٹ پہ جب بھی کچھ لکھتے ہیں تو وہاں پر جو تاریخ ڈالتے ہیں وہ اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ یہ میرے خداوند کا سال ہے، یہ وہ سال ہے جو مسیح خداوند نے اس دنیا میں گزارنے کے بعد، یعنی کہ مسیح یسوع کے آنے کے بعد اتنے سال گزرنے کے بعد آج ہم یہاں پر موجود ہیں۔ یعنی کہ مسیح خداوند نے تاریخ میں اس مقام پر آ کر ایک ایسا اثر چھوڑا ہے جسے یہ دنیا اسے مانے یا نہ مانے لیکن اسے فراموش کر نہیں سکتی۔ اس لیے اس حقیقت کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ان دنوں میں جب ہم بہت زیادہ ٹیبلوز کرتے ہیں، بہت زیادہ کرسمس کے موقع پر اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں، اپنے گھرانوں کو سکھاتے ہیں، اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو سکھاتے ہیں، تو یہاں ہمیں انہیں دو باتیں اکٹھی سکھانے کی ضرورت ہے کہ جو چرنی میں پڑا ہے وہ محض ایک بچہ نہیں ہے، جو چرنی میں پڑا ہے وہ محض مریم کی اولاد ہی نہیں ہے، جو چرنی میں پڑا ہے وہ کچھ اور بھی ہے۔ جب ہم یہاں پر پڑھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے کلام خدا کے ساتھ تھا، یعنی کہ وہ ازل سے ہے۔ جب زمانے شروع نہیں تھے ہوئے وہ تب بھی تھا، جب زمانے شروع ہوئے وہ تب بھی ہے، اور جب زمانے ختم ہوں گے تب بھی وہ رہے گا۔ یعنی کہ جو ازلی ہیں وہ ابدی بھی ہیں۔ اسی لیے جب وہ اس دنیا سے جا رہے تھے تو اس نے اپنے شاگردوں کو کہا، میں دنیا کی انتہا تک تمہارے ساتھ ہوں۔ اس لیے اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ کرسمس اس دنیا میں مسیح یسوع کے تجسم کا آغاز ضرور ہے، لیکن مسیح خداوند کا آغاز نہیں ہے۔ مسیح خداوند کا آغاز ہے ہی نہیں، کیونکہ وہ ازل سے ہیں اور وہ ابد تک
رہے گا۔ اس لیے اس کانفیڈنس کو، اس یادگاری کو ہمیشہ اپنے دلوں میں بھی رکھیں، اپنی اولاد کے دلوں میں بھی رکھیں، اپنے خاندانوں اور گھرانوں کے دلوں میں بھی بٹھائیں کہ جو چرنی میں ہے وہ تیرا اور میرا نجات دہندہ ہے، اور وہ چرنی میں پیدا ہونے سے ہی اس کا آغاز نہیں ہوا، بلکہ وہ ازل سے ہے۔ آمین۔